السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هجلي مسلما مسلحات لي جلي مسلما مسلحات لي جلي مسلما مسلحات لي تحكي مسجد بفول فلي تحكي مسجد بفول فلي چلے مسلما مسلحا تلے تاہا کی مسجد بفول فلے تاہا کی مسجد بفول فلے چلے مسلما مسلحا تلے کی وہ مؤذن اذان دے رہا ہے ابھی کی وہ مؤذن اذان دے رہا ہے ابھی در سے اپنوں نماز دے رہا ہے ابھی وہ مؤذن اذان دے رہا ہے ابھی در سے اپنوں نماز دے رہا ہے ابھی اپنے کلمے سے تجھے کو جگا کر صدا اپنے کلمے سے تجھے کو جگا کر صدا خوبصورت جہاں دے رہا ہے ابھی خوبصورت جہاں دے رہا ہے ابھی اب نہ کوئی بھی سجدہ ٹلے چلے مسلما مسلحا تلے تاہا کی مسجد بفول فلے چلے مسلما مسلحا تلے تیرے بازو کی طاقت کہاں کھو گئی تیرے بازو کی طاقت کہاں کھو گئی تیرے ایمان کی برکت کہاں کھو گئی تیرے بازو کی طاقت کہاں کھو گئی تیرے ایمان کی برکت کہاں کھو گئی تیرے عزت و عظمت کہاں کھو گئی سب سے زیادہ میں رسے با زمانہ